اللهم صل على سيدنا صفينا حبيبنا مولانا محمد اقمات نجوبي الكرم وعلى آله وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله. سب سے پہلے اپنے عادت کے مطابق وصول برکت کے لیے امام الکلام کلام اعلیٰ حضرت کے چند اشعار پر تدوین آپ کے سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں. ملاحظہ فرما لیں. جی جی نہیں تھوڑی سی ریپیٹ لے لیں. ایک مرتبہ پوری بے تحری کا ثبوت دیتے ہوئے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کے بچل کے کہتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ, اور بلند آواز سے کہتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. بھائی کرام کے قدموں کا بوسہ لیتے ہیں. مطلب آپ کے ہاتھوں کے حوالے کر رہا ہوں. ملاحظہ کر لیں. ختم ہوتا ختم ہوتا ختم ہوتا ہی نہیں وہ ہے خزانہ تیرا. ختم ہوتا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا. اب ذات اپنے ماتے کی نگاہوں سے دیکھ رہے ہیں کہ ہندوستان کا بہت اچھا شاعر بہت بڑا شاعر محمد علی فیضی بھائی تشریف رکھتے ہیں انشاءاللہ. نہیں سنتا تجھ کو مالک کہیں مولا کہیں آقا جانے
رحمتِ حق کس سے خوبی ہو بیان تیری کہ ہے شان رفیع مرتبہ ایسا ہے تیرا کہ کہیں اس کو وقی تو ایک نظر زندہ باد زندہ باد جو میرا غوث ہے اللہ